السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والنياحة من عمل الجاهلية. اور نوحہ خانی کرنا جاہلیت کے کاموں میں سے ایک کام ہے. نوحہ خانی کا مطلب ہوتا ہے مرنے والے پر آواز کے ساتھ رونا گانا اور اس کے ساتھ ساتھ حلق کرنا، کپڑے پھاڑنا، میت کے محاسن شمار کر کر کے اس کے فضائل بیان کر کے رولانا، خاص ماحول بنانا، اس کو نوحہ خانی کہتے ہیں. یہ جاہلیت کے اعمال میں سے ہے. والغلول من جساء جہنم، اور مال غنیمت سے جو مال لیا جائے وہ جہنم کے ڈھیر میں سے ہے. گویا کہ آپ جہنم کا ڈھیر لے رہے ہیں جو آپ کو جہنم میں لے جائے گا. غلول مغلول کے معنی میں، یعنی جو مال لیا گیا ہے. غل یغل مال غنیمت میں چوری کرنا، تو مال غنیمت سے چوری کر کے جو مال لیا جاتا ہے وہ جہنم کا ڈھیر لیا جا رہا ہے. جسا ان میں ڈھیر، مٹھی. والکنز کیم من النار، اور خزانہ دوزخ کی آگ سے داغنے کا سبب بنے گا. یعنی لوہا گرم کر کے یا وہ خزانہ گرم کر کے جس سے زکات نہیں نکالی جائے گی اور مال جمع کیا جائے گا تو انسان کے جسم کو داغا جائے گا اس سے. والشعر من مزامیر ابلیس، اور شعر و شاعری لغو اور بری یہ ابلیس کے باجوں میں سے ہے. والخمر جماع الاسم، اور شراب یہ گناہ کی بنیاد اور جڑ ہے. والنساء حبالة الشیطان، اور عورتیں شیطان کا جال ہیں. والشباب شعبة من الجنون، اور نوجوانی جنون کا ایک حصہ ہے. وشر المکاسب کسب الربا، سب سے بری کمائی سود کی کمائی ہے. وشر المأکل مال الیتیم، بہت سعید من و سعید من و سعید من و سعید من وعظ بغیرہ، خوشبخت وہ ہے جو دوسرے سے نصیحت حاصل کر لے. والشقی من شقی فی بطن امہ، بدبخت وہ ہے جو اپنی ماں کے پیٹ میں بدبخت، یعنی وہیں سے بدبختی لکھا کر آتا ہے. انما یصیر احدکم الی موضع اربع اذرع، تم میں سے ہر شخص کو لوٹنا ہے. یصیر من لوٹنا، یرجع، چار گز جگہ میں. موضع اربع اذرع یعنی قبر کے گڑھے میں. والامر باخرته، معاملے کا اعتبار انجام سے ہوتا ہے. انجام اچھا ہے تو اس کا مطلب کام اچھا ہے. کام اچھا ہے وہ جس کا کہ مآل اچھا ہے. وملاک العمل خواتیمہ، اور کام کی بنیاد اس کے خاتمے ہوتے ہیں. وشر الروایا روایا الكذب، اور بری روایت جھوٹ کی روایت ہے. راویتن کی جمع روایا، یا روایتن کی جمع. وکل ما ہوا آت قریب، جو بھی چیز آنے والی ہے وہ قریب ہے. جو بھی چیز آنے والی ہے وہ قریب ہے، مطلب چاہے جتنی دور ہو ایک نہ ایک دن آ ہی جاتی ہو. سباب المؤمن فسوق، مومن کو گالی دینا فسق ہے. وقتاله کفر، اور اس سے قتال کرنا کفر ہے.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.